बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का टॉपिक आपने बिल्कुल स्क्रीन पे देख लिया होगा कि क्या है। हमारा आज का टॉपिक है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खलकत से पहले क्या था, जिन्नात की खलकत और शैतान की कहानी। तो नाजरीन, बहुत सी किताबों का मजमूआ लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और सबसे सर फहरिस्त जिस किताब का मैंने ज़्यादा से ज़्यादा मुताला किया और इस टॉपिक को बयान करने की ज़रूरत समझी, वो सर फहरिस्त उस किताब का नाम लूँगी, वो तारीख़ इस्लाम और क़ससुल अंबिया। इन दो किताबों का मजमूआ आपकी खिदमत में लेके मैं हाज़िर हूँ। इसमें बताया, बहुत से जहनों में ये सवाल उठता है कि आखिर अल्लाह ताला ने जब दुनिया नहीं बनाई थी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नहीं पैदा हुए थे, तो तब दुनिया में क्या था। दुनिया बन चुकी थी, दुनिया में क्या था। ये एक बहुत खूबसूरत टॉपिक है, बहुत मज़ा आने वाला है। इस टॉपिक के बहुत से पार्ट्स हो सकते हैं, आगे चल के इंशाल्लाह आपको पूरी हिस्ट्री से जो है वो आगाह किया जाएगा। क़ससुल अंबिया बाकायदा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि हम जानना चाहते हैं। हर इंसान के जहन में ये सवाल उठते हैं कि फ़लाँ नबी के दौर में क्या हुआ होगा। तो टॉपिक लेके इसलिए ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खलकत से पहले का टॉपिक ये उठाया कि शैतान बना तो कैसे बना। तो आज शुरू करते हैं आज का टॉपिक कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खलकत से पहले जब ये दुनिया खाली थी, तो वो हमारी नज़र में कि खाली थी तो क्या था, क्या होता होगा कि जब कोई इंसान ही दुनिया में नहीं होगा। क्या होता होगा कि जब अल्लाह रब्बुल जलाल ने हर चीज़ पैदा की है, ये कायनात बन चुकी है, मारिज़ वजूद में आ चुकी है, लेकिन इसमें इंसान नहीं है, खाली दुनिया में क्या था। तो नाजरीन, इसमें ये बताया जाता है तारीख़ इस्लाम में कि तब दुनिया में जिन्नात को अल्लाह ताला ने खल्क़ किया था। इंसानियत की खलकत से पहले, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खलकत से पहले, किसी रवायत में ये बताया जाता है कि 4000 साल पहले, किसी रवायत में बताया जाता है कि 2000 साल पहले, इंसानियत से पहले, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले भी खुदा रब्बुल जलाल ने इस दुनिया में जिन्नात को खल्क़ किया था। तो जिन्नात को जब अल्लाह रब्बुल जलाल ने खल्क़ फरमाया और जिन्नात इस दुनिया में आने लगे, तो कहा यह जाता है कि जिन्नात को अल्लाह रब्बुल जलाल ने कहा कि खाओ पियो। जिन्नात से मुखातब होकर ये फरमाया, खाओ पियो, इस दुनिया में रहो और मेरी इबादत करो, मेरी आगे सरकशी मत करना और नेमतों की नाशुक्री मत करना। कहते हैं कि अब जिन्नात जो है वो इस दुनिया में रहने लगे, बसने लगे। अब हमसे 2000 साल पहले, मतलब इंसानियत से 2000 साल पहले तो सिर्फ जिन्नात का ही कब्ज़ा था इस दुनिया में, जिन्नात ही रहते थे। तो लाजमी उनके भी हमारे, अब बहुत से एक ये चीज़ भी पूछी जाती है कि क्या जिन्नात के भी हमारी तरह घर होते हैं, क्या जिन्नात की भी जो है वो हमारी तरह ज़िंदगी होती है। बेशक, बिल्कुल ये हकीकत है। जिन्नात के नाम से ये किताब है, उसका आप अगर मुताला करें तो आपको पूरी हिस्ट्री मालूम होती है, लेकिन यहाँ पे आपको शॉर्टकट में बताऊंगी कि बिल्कुल जिन्नात हमारी तरह रहते हैं। सिर्फ हमारे और उनके दरमियान अल्लाह रब्बुल जलाल ने एक पर्दा रखा हुआ है, पर्दा गैब, तो जो हमें नज़र नहीं आता। और इसकी भी वजह यह है कि परवरदिगार आलम ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया है और अल्लाह रब्बुल जलाल नहीं चाहता, अल्लाह को गवारा नहीं है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात होते हुए, उसका प्यारा होते हुए वो किसी और चीज़ से डरे सिवाय अल्लाह की ज़ात के। तो रब्बुल जलाल इंसानियत से बहुत मोहब्बत करता है, इंसानों से बहुत मोहब्बत करता है। आज ही मैंने एक कॉल पढ़ा था एक जगह पे मौला अली अलैहिस्सलाम का और छठे इमाम का। उसमें बताया ये जा रहा था कि जब अल्लाह ताला एक शख्स आता है मौला के पास, मासूम के पास, तो वो शख्स पूछता है कि मौला ये बताइए कि अल्लाह रब्बुल जलाल अगर किसी को जब अल्लाह को कोई मुखातब करता है मोमिन, तो परवरदिगार क्या जवाब देता है। तो मौला बताते हैं, मासूम बताते हैं कि परवरदिगार ये जवाब देता है कि लब्बैक या अबदी, मैं हाजिर हूँ मेरे बंदे, तू मांग क्या मांगता है। तो कहते हैं कि फिर उसने ये सवाल किया कि दूसरा जो सवाल उन्होंने दागा, ये पूछा कि मौला ये बताइए कि अगर कोई गुनाहगार जो है वो अल्लाह रब्बुल जलाल को पुकारता है, तो उसका जवाब अल्लाह रब्बुल जलाल कैसे देता है। तो मासूम ने फरमाया कि उसका जवाब परवरदिगार 2 बार देता है, लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, पुकार मेरे बंदे, मुझसे मांग, तू क्या मांगता है। तो अल्लाह रब्बुल जलाल अपने गुनाहगार बंदों से भी इतनी मोहब्बत करता है।
اب یہ ہماری عادت ہے، ہماری عادات ہے، ہماری غفلت ہے کہ ہم اللہ رب الجلال کی محبت کو نہیں سمجھ سکتے، اس کی مصلحتوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ تو مصلحت یہ رہی، اس میں مصلحت سے لے کے ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں کہ جنات سے اور ہمارے درمیان پردہ رکھنے کا خاص مقصد یہی تھا کہ انسانیت جو ہے وہ سوائے خدائے رب الجلال کے اور کسی کا خوف اپنے دل میں نہ رکھے۔ تو ناظرین، اب واپس اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہوئے بتائیں گے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے 2000 سال پہلے جو ہے وہ اس دنیا میں جنات رہنے لگے اور جنات کی بستیاں بنی۔ جنات اپنے عام جس طرح ہم رہتے ہیں اسی طرح ان کے گھر بنے، اسی طرح ان کی قومیں تھیں، اسی طرح ان کی سارا رہن سہن تھا۔ تو اس میں ایک جن تھا جس کا نام تھا عزازیل۔ عزازیل جن جو تھا تمام جنات سے بڑھ کے عبادت کرنے والا تھا، تمام جنات سے بڑھ کے عبادت کرنے والا تھا۔ اور کہا یہ جاتا ہے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ جب عزازیل عبادت کیا کرتا تھا تو یہ جنات میں سب سے بڑا جن تھا اور اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑھ کے فرما بردار تھا۔ کہتے ہیں کہ زمین کا کوئی کونا بھی ایسا نہیں ہوگا کہ جہاں اس عزازیل نے جو ہے عبادت نہ کی ہو، جہاں اس نے اپنا پیشانی نہ رگڑی ہو، سجدہ نہ کیا ہو۔ اور برعکس اس کے یہ ہوتا تھا کہ دوسرے جو جن ہوتے تھے وہ آپس میں لڑتے تھے، جھگڑتے، سرکشیاں، نافرمانیاں کرتے تھے۔ تو یہ ان کو بھی سمجھاتا تھا اور کہتا تھا کہ مت لڑو آپس میں، اللہ تعالیٰ اللہ رب ذوالجلال کے آگے توبہ کرو، اللہ کی عبادت کرو، تمہیں اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ جب ان کو بھی یہ سمجھاتا تھا تو کہتے ہیں کہ سارے جنات مل کے اس کو تنگ کیا کرتے تھے اور یہ ہر جگہ بدل دیتا تھا عبادت کے لیے، اور اللہ کے عشق میں اس قدر روتا تھا، اس قدر سجدے کرتا تھا کہ آسمان کے فرشتے اس کو دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ اب روایت میں یہ ملتا ہے کہ پہلے آسمان کے فرشتوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ پروردگار عالم، تیرا یہ جو جن ہے پیدا کردہ عزازیل، یہ بہت زیادہ پیاری عبادت کرتا ہے، تو ہمیں حکم دے تو ہم اس کو پہلے آسمان پہ لے کے آئیں۔ کہتے ہیں کہ اس کا رتبہ یہاں سے بڑھنا شروع ہو گیا عزازیل جن کا، کہ یہ آسمانوں پہ چلا گیا۔ آسمانوں پہ کیسے چلا گیا؟ پہلے آسمان کی فرشتے اس کو لے کے گئے اور اس کی عبادت کو دیکھ کے عبادت کرنے لگی۔ اتنا بڑا رتبہ اس کو ملا کہ اس کی عبادت کی وجہ سے زمین سے اٹھا اور آسمان پہ چلا گیا۔ پہلے آسمان پہ جب عبادت کرتا تھا کہتے ہیں کہ سارے فرشتے صف باندھ کے اس کے پیچھے عبادت کرتے تھے، جن ہونے کے باوجود وہ فرشتوں میں شامل ہو گیا۔ اور اب اس کو یہ رتبہ حاصل ہوا کہ وہ دوسرے آسمان پہ چلا گیا۔ جب دوسرے آسمان کے فرشتے بھی اس کی جو ہے آگے بیٹھنے لگے، اس کے زیر سایہ بیٹھنے لگے، پھر یہ کیا کرتا تھا، اس کو ایک سیٹ ملی۔ تو کہتے ہیں کہ جب یہ چوتھے آسمان تک گیا تب تک اس کا رتبہ اتنا ہو چکا تھا، اس کو سیٹ مل چکی تھی، اس کو مسند مل چکی تھی عزازیل کو، کہ خدائے رب ذوالجلال نے مسند اس کو یہ دی تھی کہ یہ چاروں آسمانوں کے فرشتوں کو کیا کیا کرتا تھا، درس دیتا تھا۔ اب جب اس کو کہتے ہیں کہ آخری جو اس کا سٹیپ تھا نا وہ 7واں آسمان تھا، 7ویں آسمان تک جب عزازیل جن پہنچا تو اس کا درس جو تھا وہ عروج پہ تھا۔ سارے فرشتے آ کے اس کے آگے بیٹھتے تھے اور یہ سارے فرشتوں کو مسند پہ بیٹھ کے جو ہے وہ درس سنایا کرتا تھا روزانہ۔ کہتے ہیں کہ سب کے ساتھ مل کے عبادت کرتا تھا اور سب سے پیاری عبادت کرتا تھا۔ تو یہاں پہ اب یہ بات آ جاتی ہے کہ عزازیل نام اس کا کیوں پڑا؟ نام اس کا ابھی بھی کچھ اور روایات میں بتایا جاتا ہے، لیکن عزازیل کا مطلب ہوتا ہے اعزاز دینا۔ تو اللہ رب ذوالجلال نے اس کو اعزاز دیا عبادت کا، کہ اس کی عبادت اعلیٰ درجے کی تھی اور اس کی نیتوں میں خلوص اتنا تھا کہ اللہ نے اس کو اعزاز دیا 7ویں آسمان پہ جانے تک کے لیے۔ تمام فرشتے اس کی نیابت میں بیٹھتے تھے اور یہ نور کی کرسی پہ بیٹھ کے جب درس دیتا تھا تو سارے فرشتے بہت خوبصورت انداز میں سنتے تھے۔ آج کا ٹاپک میں یہاں تک کروں گی۔ اب عزازیل جو تھا وہی ابلیس بنا۔ عزازیل ابلیس کیسے بنا، ابلیس شیطان کیسے بنا، یہ ٹاپک اور اسی ٹاپک کو کنٹینیو کرتے ہوئے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بہت انٹرسٹنگ ٹاپک ہونے والا ہے، کیونکہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دین کی کھوج لگائیں۔ ہم ادھر ادھر کی چیزوں کو سرچ کرتے رہتے ہیں اور بہت سی سوشل میڈیا پہ جو سچ ہوتی ہیں، جھوٹ ہوتی ہیں، ان چیزوں کو ہم جو ہے، میں بالکل بھی یہ نہیں کہوں گی کہ میں ہی معاذ اللہ
سچے طریقے سے بیان کر رہی ہوں، لازم ہے کہ ہم خود فالو کرتے ہیں اپنے بڑے علماء کو، اپنے بڑے مولانا کو، اپنے نبی پاک کی حدیث کو، اپنے قرآن کو، اپنی حدیث کی بکس کو. تو آپ بھی انہی کو بکس کو سرچ کیجئے، انہی کو فالو کیجئے، اپنے نبی کے حدیث کو سرچ کیجئے اور کرتے رہا کیجئے. کیونکہ اگر ہم کسی ایک جگہ ٹک گئے اور دین حاصل کرنے کی، دین میں کھوج لگانے کی، دین میں دلچسپی لینے کی ہم نے تگ و دو چھوڑ دی، تو پھر ہم بھی عزازیل سے ابلیس بننے میں دیر نہیں لگتی کہ ہم کس ٹائم عزازیل سے جو ہے وہ ابلیس بننے لگے. کہتے ہیں نا، شیطان اور انسان میں بس کتنا فرق ہے، ایک لکیر ہے جو نیکی اور بدی کو کراس کر جاتی ہے. تو انسان اگر تکبر کرے تو وہ شیطان بن جاتا ہے، اگر عاجزی کرے تو وہ انسان بن جاتا ہے. آج کا ٹاپک جو ہے میں وہی یہیں پہ ختم کروں گی. انشاءاللہ اسی ٹاپک کو کنٹینیو کرتے ہوئے دوسری ویڈیو میں ملیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ہمیشہ ہمیشہ دین کے لیے تگ و دو کرتے رہیے گا. اللہ حافظ.